हेलो दोस्तों, तनकीद क्या है? तनकीद मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। तनकीद हम नहीं समझ सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तालिब इल्म तनकीद के बारे में यही तस्वुर करते हैं, उनके दिमाग में एक हवा बना के रख दिया गया है कि तनकीद बहुत मुश्किल अम्र है। तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं हूं अलीम, हाजिर हूं अपने चैनल उर्दू जहान पर एक नई एजुकेशनल वीडियो के साथ। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि तनकीद की असलियत क्या है और असल में तनकीद कितना दिलचस्प मौजू है। तो दोस्तों कहीं मत जाइए, वीडियो को मुकम्मल देखिए। तमाम किताबों के बारे में मैं बताऊंगा कि किन किताबों की मदद से तनकीद को आप लोग पानी कर सकते हैं। तनकीद आप लोगों के लिए एक बिल्कुल उसी हलवे की तरह हो जाएगी जिस तरह से जो हलवा हम आसानी से उठा के खा लेते हैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं आप लोगों को साबित करके दिखाता हूं। तो बने रहिए मेरे साथ वीडियो के आखिर तक और मैं बताता हूं आप लोगों को कि तनकीद क्या है। अगर वीडियो पसंद आएगा तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा हमारे चैनल को, इसको लाइक भी कर दीजिएगा और हमारे चैनल को अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। इससे मेरी हौसला अफजाई होगी। तो बात करते हैं आज यूनिट नंबर 7 के तनकीद के गोशे के बारे में। तहकीक पर हम अगली वीडियो में बात करेंगे। आज तनकीद के बारे में बात करते हैं। पहले नंबर पे है तनकीद की तारीफ और उसकी अहमियत। अब तनकीद की तारीफ और उसकी अहमियत। अदब की तारीफ क्या है? अगर कोई आपसे पूछे तो आप नहीं बता सकते हैं। इसी तरह से तनकीद की तारीफ अगर कोई आपसे पूछे तो आप वो भी नहीं बता सकते हैं, क्योंकि अदब तनकीद से मुंसलिक है और तनकीद अदब से मुंसलिक है। अदब जिस तरह से बदलता है उसी तरह से तनकीद भी बदल जाती है। तरक्की पसंद अदब कुछ और है, जदीदियत के अदब कुछ और है। इसी तरह से तरक्की पसंद तनकीद कुछ और है, जदीदियत की तनकीद कुछ और है। तो तनकीद की तारीफ और उसकी अहमियत, तनकीद की तारीफ कोई नहीं हुई बहरहाल, लेकिन हमारे नक्कादों ने इसकी तारीफ की है तो हमें भी करनी पड़ेगी। सिलेबस में है तो हमें पढ़ना भी पड़ेगा। तो आइए देखते हैं तनकीद की तारीफ किस किताब से हम पढ़ सकते हैं। फ़न तनकीद और उर्दू तनकीद निगारी, नूरुल हसन नकवी साहब की जामे और मुख्तसर किताब है। तमाम तालिब इल्मों के पास इस किताब को ज़रूर होना चाहिए। अगर आपके असातिज़ा टोकते हों तो आप उससे नहीं रुकेंगे। आप किताब खरीदिए और इस किताब से पढ़िए। इस किताब में आपको तनकीद की तारीफ मिल जाएगी, उसकी अहमियत भी मिल जाएगी। और आप नीचे ये देख रहे हैं दबिस्तान तनकीद जो है, तासुराती, मार्क्सी, जमालियाती, नफ्सियाती, साइंटिफिक, मतनी तनकीद। तो अभी मैं बताऊंगा आप लोगों को इसकी असलियत। हयाती, उसलूबियाती, मतनी तनकीद को छोड़ करके ये तमाम तनकीदी दबिस्तान आप लोगों को भी इस किताब में मिल जाएगी। अब आते हैं दूसरे नंबर पे, तज़किरों की तनकीदी अहमियत। तो दोस्तों तज़किरों के बारे में आप लोगों को पता होगा कि उर्दू तनकीद की इब्तिदा से पहले उर्दू में तज़किरा निगारी की रिवायत मौजूद थी। पहले फ़ारसी में तज़किरे लिखे जाते थे। उर्दू का पहला तज़किरा मीर तकी मीर का निकातो शोरा, उसके बाद उर्दू में भी तज़किरे लिखे गए। मर्द शोरा के तज़किरे अलग लिखे गए, औरत ख़वातीन शोरा के तज़किरे अलग लिखे गए। तो तज़किरे क्या होते हैं? तज़किरे होते हैं 150-70 शोरा को इकट्ठा करके, उनके कुछ 2-4 गज़लों को इकट्ठा करके उनके बारे में थोड़ा सा, उन शोरा के बारे में 1-2 लाइन में लिख देना कि ये कैसे शायर थे। तो बाद के मुहक्किकीन ने कहा कि तज़किरों में चूंकि ये लिखा गया कि कैसे शायर थे, मसलन मीर ने सौदा के बारे में लिख दिया कि कैसे शायर थे, तो इस तरह से मीर गोया की एक नक्काद है। तो इस तरह से साबित किया गया कि तज़किरों में तनकीदी अहमियत है, तज़किरों में तनकीदी असर है, तज़किरों में तनकीद है। लेकिन कलीमुद्दीन अहमद ने, आप सब जानते होंगे, इसकी बखिया उधेड़ के रख दी है कि तज़किरों में तनकीद बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन बहुत सारे नक्कादों ने इसको साबित भी किया गया। बहरहाल तज़किरों में तनकीद की अहमियत की, तज़किरों की तनकीदी अहमियत कहाँ से हम पढ़ सकते हैं? तो इसके बारे में अगर हमें पढ़ना है तो मुख्तसरन हमें जा करके शारिब रज़वी साहब की किताब, सबसे अहम किताब, बहुत ही बुनियादी किताब, हर तालिब इल्म के पास इसको होना चाहिए, जदीद उर्दू तनकीद उसूल व नज़रियात। इसमें आपको ना सिर्फ तज़किरों की तनकीदी अहमियत मिल सकती है, बल्कि अदब क्या है वहाँ से शुरुआत होती है और जदीद उसूल तनकीद तक तमाम चीज़ें जो मगरबी शेरियात और मगरबी नज़रियात और मशरक़ी नज़रियात, इन तमाम चीज़ों को यहाँ पर इन्होंने यकजा कर दिया है।
اسی طرح سے مشرقی شعریات اور اردو تنقید کی روایت جو پروفیسر ابوالکلام قاسمی صاحب کی کتاب ہے، اس میں بھی آپ لوگوں کو تذکروں کی تنقیدی اہمیت مل سکتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ مشرقی تصور نقد جو ہے، یعنی عربی شعریات میں سلام العجمی، ابن قتیبہ، قدامہ ابن جعفر، ابن رشیق، ابن خلدون، عبد القاہر جرجانی، فارسی شعریات کے امیر کیکاؤس، ابن اسکندر، ابن قابوس، رشید الدین وطوات، شمس قیس رازی، عروضی سمرقندی، ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ لوگوں کو مشرقی شعریات اور اردو تنقید کی روایت میں مل جائیں گی چیزیں، تو آپ لوگ اس کتاب کو بھی ضرور پڑھیں اور اس کے ذریعے سے ایک اچھا نوٹ بنائیں۔ اب سنسکرت شعریات کہاں سے ہمیں مل سکتی ہے؟ تو سنسکرت شعریات کے لیے آپ لوگ مغربی و مشرقی شعریات جو وہاب اشرفی صاحب کی کتاب ہے، اور اسی طرح سے ساختیات، پس ساختیات اور مشرقی شعریات جو گوپی چند نارنگ صاحب کی کتاب ہے، ان دونوں کتابوں کو آپ لوگ پڑھیے۔ اس میں آپ لوگ سنسکرت شعریات کے بارے میں ہی نہیں جان پائیں گے، بلکہ وہاب اشرفی صاحب کی کتاب میں تو مغربی شعریات اور مغربی نقادوں کے بارے میں جو یہ نیچے ہیں، ان تمام لوگوں کے ساتھ ساتھ ہندوستانی زبانوں کے کیا شعریات ہیں وہ بھی آپ لوگوں کو معلومات یہاں سے مل سکتی ہیں۔ اسی طرح سے گوپی چند نارنگ صاحب کی کتاب میں بہت ضخیم کتاب ہے اور ایک بہت ہی اہم تنقیدی کتاب ہے، اس میں آپ لوگوں کو سنسکرت شعریات کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے رس، دھونی، النکار وغیرہ یہ سب چیزیں کیا کیا ہیں، اسی طرح سے مغربی نظریات کے اوپر بھی یہاں پہ بحث کی گئی ہے۔ اب آتے ہیں دبستان تنقید کے اوپر، تنقید کے، اور اسی دوستو یہ جو مغربی تصور نقد ہے، اس میں مغربی تنقید کے اصول جو ہے سجاد باقر رضوی صاحب کی کتاب ہے، وہ کتاب بھی آپ لوگوں کے لیے بہت مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ مغربی نظریہ ساز جتنے ہیں ان تمام لوگوں کو بہت اچھے طریقے سے انہوں نے ان تمام لوگوں کے بارے میں لکھ کر کے سمجھا دیا ہے۔ اب آتے ہیں دوستوں دبستان تنقید کے اوپر۔ دبستان تنقید میں یہاں پہ آپ لوگ دیکھ رہے ہوں گے سلیبس میں ہے متنی تنقید۔ میرے خیال سے متنی تنقید کے یہاں پہ ذکر نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ متنی تنقید کا جو تعلق ہے وہ تنقید سے نہیں ہے، بلکہ وہ اس کا تعلق جو ہے وہ تحقیق سے ہے۔ تحقیق میں متنی تنقید ہوتی ہے، متنی تنقید تنقید کے زمرے میں نہیں آتا ہے۔ تو متنی تنقید ہوتا ہے کہ پرانی کتابیں جو ہوتی ہیں اس کے متن کو نکال کر کے اس کے بارے میں جو تحقیق کی جاتی ہے یا اس کے بارے میں جو رائے قائم کی جاتی ہے، اس کے بارے میں جو بتایا جاتا ہے، جو قرت کی جاتی ہے، اسی کو متنی تنقید کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ متنی تنقید کا حصہ نہیں ہے۔ تو دبستان تنقید کے بارے میں اگر آپ لوگوں کو پڑھنا ہے، تاثراتی، مارکسی، جمالیاتی، نفسیاتی، سائنٹیفک، متنی نہیں، حیاتی، اسلوبیاتی، تو یہ تمام دبستان آپ لوگ فن تنقید اور اردو تنقید نگاری نور الحسن نقوی صاحب کی کتاب اور جدید اردو تنقید اصول و نظریات شارب الدولی صاحب کی کتاب میں بہت آسان فہم زبان میں پڑھ کر کے سمجھ سکتے ہیں کہ یہ دبستان کیا ہے۔ اردو کے اہم ناقدین پر آتے ہیں، یہ تمام جتنے بھی ناقدین ہیں، محمد حسن آزاد سے لے کر کے شبیہ الحسن تک، حالی، امداد امام مصر، شبلی، احتشام حسین، کلیم الدین احمد، آل احمد سرور، محمد حسن، شمس الرحمان فاروقی، گوپی چند نارنگ، شکیل الرحمان، وزیر آغا، مجنو گورکھپوری، تو ان تمام نقادوں کے بارے میں اگر ہمیں پڑھنا ہے کہ ان کا تنقیدی موقف کیا ہے یا ان کی تنقید کس زمرے میں آتی ہے، آیا وہ تاثراتی نقاد ہیں، مارکسی نقاد ہیں، جمالیاتی نقاد ہیں، نفسیاتی نقاد ہیں، سائنٹیفک نقاد ہیں، حیاتی نقاد ہیں یا اسلوبیاتی نقاد ہیں، تو ان تمام چیزوں کے بارے میں اگر ہمیں پڑھنا ہے تو فن تنقید اور اردو تنقید نگاری اور مشرقی شعریات اور اردو تنقید کی روایت، ان دونوں کتابوں کو پڑھ کر کے آپ ان تمام لوگوں کے بارے میں، ان کے تنقیدی موقف کے بارے میں آپ لوگ پڑھ سکتے ہیں۔ تو دوستو تنقید یہ رہی تنقید، اور تنقید کوئی مشکل امر نہیں ہے، تنقید بہت ہی آسان چیز ہے۔ تنقید کے لیے صرف کرنا کیا ہے؟ تنقید کے لیے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے سامنے متن ہونی چاہیے، آپ اس متن پر کسی ایک نظریے کے تحت، کسی ایک موقف کے تحت اگر آپ اس سے متفق ہیں تو، ورنہ اپنا عملی تنقید اس کے بارے میں کر سکتے ہیں، اس کی بخیا ادھیڑ سکتے ہیں، کھرے اور کھوٹے کو پہچان کر کے اس کو الگ الگ کر دینا، یہ اچھا ہے، یہ برا ہے، یہی تنقید ہے۔ یہی ہم ادب میں بھی کرتے ہیں، ایک غزل ہے، اس میں کیا کیا خوبیاں ہیں، اس میں کیا کیا خامیاں ہیں، اس کو الگ الگ کر کے بیان کر دینا،
وہی تنقید ہے. اب مارکسی نقاد کیا کرتا ہے, اسی غزل میں اپنے سماجیات کے تعلق سے اگر کوئی بات کہہ دی گئی تو کہتا ہے کہ واہ بہت اچھی غزل ہے. اگر اس میں بورژوا طبقے کے تعریف کر دی جاتی ہے تو کہتا ہے واہ بہت خراب, کیا بہت خراب غزل ہے, اس کی ترنت تنقید کر دیتا. تو یہی تنقید ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. نظریات بہت سارے ہیں, اس میں الجھا کر ہمیں رکھ دیا گیا ہے. آپ لوگ جا کر کے ان کتابوں کا مطالعہ کریں اور انشاءاللہ امید ہے کہ آپ لوگوں کے لیے تنقید بالکل آسان ہو جائے گی. آنے والے دنوں میں ایسے ویڈیوز اپلوڈ بھی کروں گا جس سے آپ لوگوں کو تنقید بہت آسان لگے گی اور تنقید سمجھنے میں بھی بہت آسانی ہوگی, اس کے بارے میں نوٹس بنانے میں بہت آسانی ہوگی. تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کے لیے یہ ویڈیو بہت ہی مفید ثابت ہوگی. اگر آپ لوگوں کو کچھ بھی میرے ویڈیو سے فائدہ مل رہا ہو تو آپ لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اگر سبسکرائب کر چکے ہیں تو بیل آئیکن کو بھی دبا دیں اور اسی طرح سے لائک اور شیئر اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ ہمارے اس ویڈیو میں کیا آپ لوگوں کو اچھا لگا اور کیا کمی رہ گئی. شکریہ.